अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद। सुनाओ दोस्तों, ठीक हो? अल्लाह पाक तो सलामत रखे सही। हाजिर ठीक हैं जी दोस्तों। 14 अगस्त लिया एक बहुत वड्डा सान्या थी है असरोर के इलाके दे विच। थाना आई सब्ज पीर। इतना एक छोटा जरा जमीन का टुकड़ा है ते उसदे विच एक बन्ना है मुश्तरका। तो दोस्तों, कोई भी मुश्तरका बन्ना होवे ना, तो उको नहीं छेड़ना चाहिए जब तक के दूए थोक राजी न होवे। ये हूँ जड़ा मुश्तरका बन्ना है, इस दोस्तों दो बंदे एक दा रकबा एक पास हुई ते बै दा रकबा बै पास हुई। एक दा रकबा है फौजी है शहजाद ना है ते जड़ा बिया उसका भाईवाल है बन्ने का जैसी बन्ने सांझ है उसका नाम जवेद है। इन्हां दा तनाज़ा इस बन्ने का बहु अरसे तो आंदा पिया है। पहले भी इन्हां दा रौला पिए ते फौजी शहजाद एक इन्हां दे बंदे को फैर मारा आई लद दे विच। वक्त भी इन्हां दा तनाज़ा है चलता रही है। हालांकि अगर इलाके के लोग ये बह के कोई फैसला करना थी सकता है, लेकिन कहीं भी दिलचस्पी नहीं गिद्धी। ये शायद तो तस्वीर दे विच बन्ना नजर आंदा पिया उसी इडिंग है। ये बन्ना सीधा होना चाहिए है, लेकिन कहीं नहीं सीधा किया। अनाज का मसला हर कहीं बनाया हुआ है। 14 अगस्त का दिहाड़ सवेरे जवेद नाम का एक बंदा जिसकी उम्र तकरीबन 40-41 साल उम्र है, जवान आदमी, एक कई चाह के ते बन्ने की सैटिंग करेंदा पिया। उतू वंज वड़न जिन्हां दा बन्ना है मुश्तरका शहजाद नाम का बंदा ही फौजी है। उस आखे भाई यार तू बन्ना मेरा न बन। उस आखे मैं बन्ने को सीधा करेना ते इसको थोड़ी इतना चौड़ा करेना चाह भाई अवाम इतू टप दिए सौखे थी के टप से। उस आखे रावण डे इतू इन्हां दा तकरार शुरू थी है। वो घर है असला चायस जवेद के सिर ते पहुँच गए। उसको इतना गर्दन फैर मारा सी ढह गए। बीवी उनकी आई है रुकैया बीबी, उसको भी उस बंदे फैर मारा है गर्दन के विच, वो कोई मार रहता। उतना वक्त उदियां दो बच्चियां आनियां पईयां हैं। वो ही सडेंदे ते असां तो फोसियां सडेंदे हैं भाई। जेड़ा माल डंगर की फोसियां होनी वो असां लोग देहाती लोग जेड़े हैं वो खेतों सटेने हैं तो भाई चलो खाद का वो काम लेनी है। दो बच्चियां वो माल दी गोबर वगैरह घिन के फोसियां घिन के वो आनियां पईयां। एक की उम्र 16 साल आई ते एक की उम्र आई 25 साल। रुकैया तो उन्होंने वालदा थी कि एक का नाम इरम, बच्ची का नाम बई का नाम फातिमा। ये दो बच्चियां आई ते उस बंदे इन्ना कोई फैर मार दिता। एक के घर दे 4 फर्द लगे गए और वो एक राहगीर औरत आई रशीदा ना है 55 साल जिनकी उम्र है। उस शोर पाए भाई बंदे कत्ल थी गए, खून थी गए। उस फौजी शहजाद जालिम दरिंदे ने उस राहगीर औरत को इत्थां ब्रस्ट मारे सिर दे विच
ہسپتال ون کے وہ بھی اللہ کو پیاری تھی 5 جانا 5 لگیاں گئی اس تو بعد 15 تے کال تھئی ہے پولیس کو آنے ٹائم لگا ہے جس ٹائم پولیس آئی ہے تو وہ سارے گھر والے فوجی شہزاد ہونی فرار تھی کے نکل گئے علاقے سے ہوں کچھ بندے یہ آتے ہیں کہ انہوں کو فوجی شہزاد کو پولیس والا اپنے رشتہ داراں دے گھروں پکڑا ہے راتی 2 بجے اس کو پولیس مقابلہ دکھا کے مار چھوڑا جبکہ پولیس والا دا موقف یہ ہے کہ وہ آدھے ہیں فوجی شہزاد ہونی کہ اصا تھوڑے 3-4 بندے بے بھی مرے سوں تساں اس کیس تو ہٹ ونجو پیروی نہ کرو وہ ولا راتی فوجی شہزاد اپنے 2-3 ساتھیوں دے نال آئے انہوں دے گھر دے حملہ کیتا جڑے حملہ کیتا تا انہیں فائر کیتے اتو چھت دے اتنے وہ بیٹھے ہیں مقتول پارٹی انہوں نے فائرنگ کیتی ہے اس فائرنگ کی ذات دے وچ آ کے تے شہزاد فوجی ہلاک تھی یعنی کہ 5 بنداں دا جڑا قاتل آئی وہ مارا گیا ہوں زمین دا وہ چند انچ دا جڑا رولا ہے 5 جانا گنتی زمین تو اتھائی نہیں پئی ہوں کیا خیال ہے ہوں زمین دا فیصلہ تھی ویسے یہ خونی معاملات ہیں زمین جائیداد دا جڑا چکر ہے بڑا خونی ہوتا ہے ہوں جڑے ان دنیا تو گئے انہاں کو 6 فٹ دی جنانا جھا ملنی ہے 6 فٹ چند انچ جگہ دے پچھوں ہر چیز جنانا ملیا میٹ تھی گئی ہر چیز ختم تھی گئی انتہائی افسوسناک واقعہ تو کداں بھی کوئی بنا بھی مشترکہ ہوئے نا کداں بھی اس کو چھیڑو نہیں جب تک دوہے فریق مطمئن نہ ہوں وت بھی تھوڑا رولا نہیں مکتا تو پٹواری سد گنو اندر کول بنا کڑواؤ چا تحصیلدار کو درخواست دو چا گرداور کو آکھو چا اس دا بنا کڑھاؤ چا پر اللہ پاک جنتی چنہ کو اعلیٰ مقام عطا فرماوے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرماوے کہ وہ جڑا 5 بندہ دا قاتل ہے وہ بھی اپنے انجام کو پہنچ گئے اللہ پاک رحم کرے سادے تے کہ اللہ پاک ساکو جڑا نا کوئی صبر و تحمل دا کوئی مظاہرہ کرن کی توفیق عطا فرماوے کہ کتھیں ایہو جیاں دوستو کوئی مسئلہ بن ویندا ہے تا ایک تھوک کو صبر و تحمل دا مظاہرہ کرنا چاہیے اپنے علاقے تے 4 بندے سڈو انہاں نال بہ کے گال کرو کوئی بھی مسئلہ ہوئے ایک گال نال حل تھی سکتا ہے اصلے نال کوئی مسئلے دا حل نہیں تھیندا دسو اج تک کوئی ایسا مسئلہ ہے جڑا بندوق دے زور تے کیا ہوگا کداں بھی نہیں تھیندا رہندا دیکھو 5 بے گناہ جانا لگیاں گئیں چند انچ دے پچھوں فٹ نہیں انچ اللہ پاک سارے تے رحم کرے اللہ پاک ساکوں سدھے رستے تے صراط مستقیم تے چلن دی توفیق عطا فرماوے جی دوستو ایک بہت وڈا سانیہ ہے اسے دے 14 اگست میں لوگ خوشیاں مناندے پین تے انہوں ماتم تھیندا پیا اللہ پاک سارے تے رحم کرے جی دوستو کل وقت ملسوں انشاءاللہ کہ نئی ویڈیو دے نال کل تک اپنے برا ملک میری کو اجازتاں رب سونے دے حوالے اللہ حافظ